बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। नाज़रीन, आज हमें स्टूडियोज़ में एक ऐसी शख्सियत ने ज्वाइन किया है जिनसे आप बखूबी आशना हैं। आप उन्हें मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में देखते हैं, प्रोग्राम्स में देखते हैं, को बहुत लंबे चौड़े तारुफ़ की उन्हें ज़रूरत नहीं है। आज हम उनसे बात करेंगे और ज़िंदगी के मुख्तलिफ जो पहलू हैं उसके बारे में उनकी राय जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मथीरा। Welcome to the show. Sir, thank you so much for inviting me. और मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि मैं आपके शो का हिस्सा हूँ. Thank you for coming. मथीरा, मैं चाह रहा था कि आपके बारे में जो बात लोग नहीं जानते, आज हम वहाँ से शुरू करते हैं. The other side of मथीरा. The other side of मथीरा. I think मथीरा एक किताब है जिसके बहुत सारे पन्ने. अब आप ने एक ऐसा पन्ना खोला जो मैंने सोचा चलो बता दूं. तो the other side of मथीरा is कि मेरे घर में 20 बिल्लियाँ हैं. बिल्लियाँ? कुछ अंधी हैं, अरे कुछ के हाथ यूं हैं, कुछ अबैंडन्ड है, सारे रेस्क्यू है. एक और 2 डॉग्स है. एक ब्लाइंड है और दूसरा भी हमने दोनों ही डॉग्स रेस्क्यू किए हैं. सो आई एम अ ह्यूज एनिमल फैन. तो ये मेरी एक चीज़ होती है. मथीरा के दिन बिल्लियों से शुरू होता है, कुत्तों पर खत्म. बहुत अच्छे. That's how it starts. ये जो स्पेशल ही कहलाएंगे ना, लाजवाब है. हाँ. माजूर हुए बेचारे, तो उनको तो हैंडल करना, टैकल करना और मुश्किल काम होता होगा. हाँ, ये चीज़ों की बहुत लाइक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जिम्मेदारी होती है. और हर जानवर के पीछे बहुत एक कहानी है. दुख पता है क्या होता है सर, कि हम इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है. एक औरत स्लीवलेस पहन लेती है तो 100 मर्द उसके ऊपर गाली उठाते हैं और चीखने लगते हैं. लेकिन एक बेज़ुबान पर 100 मर्द जो बिल्कुल ठीक ठाक है वो उस पर इतना तशद्दुद करते हैं और हम भूल जाते हैं कि हम इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है. जितने मैंने केसेस देखे हैं, मुझे कभी कभी ये लगता है कि इंसानियत पाकिस्तान में ख़त्म हो रही है थोड़ा थोड़ा कर. और बड़ा दुख होता है. अच्छा भी लगता है कि जहाँ इतने तशद्दुद लाइक चीज़ें हो रही है, वहाँ कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बिल्कुल इतना ज़्यादा कमा नहीं सकते, लेकिन उन्होंने अपने घरों में जानवर रखे हुए हैं. इन बेचारों को दे लुक आफ्टर, शेल्टर होम्स खोले हुए हैं जानवरों के लिए. आई जस्ट होप एंड प्रे कि कुछ बेहतर हो जाए पाकिस्तान में और हमारे अंदर थोड़ी सी इंसानियत आ जाए. हम बच्चों को सिखाए नहीं कि कुत्ता है तो उठाकर पत्थर मार लो. इवन मथीरा, जो आप बात कर रही है ना, जब अब बच्चों को भी आप पेट्स ला कर देते हैं, वो उनकी खुराक का, उनके रोज़ो शब का ख्याल रखते हैं, तो दिल में एक नरमी पैदा होती है. और वो नरमी माशरे में फिर आपकी इंसानों के साथ भी उसका इजहार जो है, रिफ्लेक्शन जो है वो नज़र आता है. तो इसलिए भी जानवर पालना जो है वो एक अच्छी पूरी दुनिया में रवायत समझी जाती है. अच्छा मथीरा, ये एक मुख्तलिफ बात है. आपने कहा कि न सिर्फ ये कि आप जो ये स्ट्रे कैट्स सी होती होगी, stray cats, abandoned pets. मगर आपको ये ख्याल कैसे आया कि अगर कोई उसमें कोई माजूरी है तो उसको फिर ख़ास तौर पे माजूरी तो यू कैन से कुछ जैसे मेरे कुछ दोस्त हैं जिनके व्हाट यू कॉल ये छोटे छोटे पेजेस होते हैं. वो डोनेशंस इकट्ठा करते हैं, फिर वो सेहतमंद हो जाता है लेकिन कोई लेता नहीं है. अच्छा. क्योंकि वो माजूर होता है और दे कैन नॉट लुक आफ्टर इट. देन उसके बाद मैं घर पर ले आती हूँ, अम्मी को बोलती हूँ एक और आ रहा है, एक और. तो ये एक आदत है. I'll tell you a very personal experience. जी प्लीज. टाइम था, I was divorced, I was not doing financially well. मैं एक दोस्त के है ना बिल्ली को लेने गई थी. उसका ऑपरेशन हुआ था तो लेने गई थी. उधर एक बहुत ही पतली सी बिल्ली पड़ी हुई थी, बिल्कुल लाइक यू नो टाटा बाय बाय वाला टाइम आ रहा था. मैंने बोला इसको क्या, वो बोल रहे इसके पास तो बस चंद दिन है और लाइक अब लाइक कोई इसको ले नहीं रहा. इसका मालिक ने इसको 2 साल से छोड़ दिया है. अब ये डिप्रेशन में और उसमें कोई ले नहीं रहा, तो अब बीमार भी इतना हो गई है, खाना नहीं खा रही. तो मैंने सोचा मैं इसको बस थोड़ा सा प्यार कर दूँ. जो प्यार करने गई तो बिल्ली ने पूरा हाथ निकाल कर वो यूँ कर दिया. मुझे वो बात इतनी प्यारी लगी. और वो एकदम से जब आप करीब जाते हो ना, वो यूँ कर पकड़ लेते हैं. तो मैंने बोला यार इसको मैं ऐसा करती हूँ, मैं अम्मी से बात करती हूँ. एंड आई सेड इसको आखिरी दिन है ना, हम इसके खुशी खुशी
کر دیں گے. سو فیئرویل ایک اچھی طریقے سے ہوگا. I was not doing well financially, I'll be very honest. تو میں جب گھر گئے امی کو منانا تھا, امی نے بولا کیسی ہے بلی؟ میں نے بولا امی بلی بالکل دیپیکا پاڈوکون کی طرح ہے, لمبی لمبی ٹانگیں, بہت اچھی, بیکاز پتلی بہت تھی نا. تو امی میرا منہ یہ دیکھ رہی ہے, اینڈ دین امی نے بولا اگلے دن لے آؤ. اب وہ بلی کو نلانے میں اس کی ساری ٹریٹمنٹس, وہ جو ایک پیکج ہوتا ہے کرتے ہوئے 15,000 جو میرے اکاؤنٹ میں تھے وہ ہی میں نے بولا بھائی لگا دو. واقعی کیونکہ ایک چیز کو جب آپ لاتے ہو جا تو مہینہ بھی ختم ہو رہا تھا, میں نے بولا یار اب تو اکاؤنٹ بھی زیرو ہے, لیکن میں نے بولا یار ٹھیک ہے لگا دے کوئی بات نہیں. اب جب واپس آئے وہ بیچاری بیٹھی رہی سب کچھ صحیح. ودن 7 days 7 دن کے اندر مجھے ایک کام ملا. وہ کام ایسا تھا کہ ایک کیمپین تھی اور وہ ایسے تھے کہ ہیلو آپ کو ہمارے ساتھ کام کرنا ہے, ہم آپ کو ابھی 15 لاکھ ایڈوانس بھیج رہے ہیں. ارے in 7 days. اور آپ کے اکاؤنٹ میں صرف 15,000 تھے, 15 لاکھ کا کام. And you were not expecting? I was not expecting anything. I was like اب سیلری ملے گی, سیلری کے بعد وہ ایک رولنگ ہوتا ہے جو ایک نارمل مڈل کلاس کا ایک سسٹم ہوتا ہے کہ 20 تاریخ میں ہماری ہوائیاں ہونے لگتی ہیں. تو یہ ایک ریالٹی ہے. So I got this campaign and I was just like okay. ابھی وہ بلی میرے ساتھ ماشاء اللہ it's been more than 6 years جو ڈاکٹرز بول رہے تھے کہ وہ اتنے ٹائم سے نہیں ہوگی, لیکن اس بلی نے جو مجھے یہاں سے یہاں پہنچایا وہ میں بولتی ہوں آئی تھنک دیٹ اتنا میں نے بہتری اپنی لائف میں نہیں دیکھی ہوگی جو اس کے آنے کے بعد. اس لیے جب بھی کوئی جانور آتا ہے مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ایک کام ہے جو خدا نے بھیجا ہے اور اس کے ریوارڈ میں آپ کو کچھ نہ کچھ مل جاتا ہے, لیکن اس لیے سب کو نا پیار سے رکھنا پڑتا ہے. بہت اچھا. مفیدہ, ہم نے دیکھا کہ لوگ آپ کو بہت زیادہ جج کرتے ہیں اور اس کی جو ریزن لوگ بناتے ہیں, بعض اوقات آپ کی گفتگو ہوتی ہے, بعض اوقات آپ کا لباس ہوتا ہے, مگر ابھی جتنی گفتگو آپ نے کی اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کا اپنا ایک تعلق ہے جو کہ خالق سے اپنی نوعیت کا ایک تعلق ہے اور اس پہ آپ کا بڑا یقین ہے. ہاں پتہ نہیں, آئی تھنک لباس سے کسی کا کیریکٹر جج نہیں ہوتا. ہم تو جہاں ہم پلے پڑے زمبابوے, I'm from زمبابوے, وہاں میں یہ سکھایا ہے جو انسان آپ کی طرف آپ کے ساتھ جس طرح پیش آتا ہے وہ انسان اس کا کیریکٹر ہے. یہاں بالکل سسٹم الٹا ہے کہ اگر آپ نے کپڑے چھوٹے پہنے ہوئے ہیں تو آپ برے ہو, لیکن اگر غلطی سے کوئی گوری عورت آ کر یہ چھوٹے کپڑے پہنے تو وہ بالکل بیچاری بن جاتی ہے. یہ پتہ نہیں یہ ایک چیز ہے کہ ہم پاکستان میں نا آپ دیکھیں کوئی ہیروئن بیچاری کچھ اچھا ڈریس پہن لے اس کے اوپر کتنی تنقید ہوتی ہے, کیوں اس کا دل نہیں ہے. اور وہی لوگ تنقید کر رہے ہوں گے جن کے ہاتھ میں شراب ہوگا, جو رات میں شاید مجرے دیکھ رہے ہوں گے اور گھوم بھی پھر رہے ہوں گے, اور لڑکیوں کو چاہے پوری ڈھکی ہوئی ہو اس کو پھر بھی تاڑ رہے ہوں گے. تو وہ آپ خود دیکھو تو ہپوکریسی. تو لوگ میرے بارے میں بولتے ہیں وہ ان کی چیز ہے, دنیا کو بولنے دو. جب تک میں نے یہ سنا ہے جب تک شور ہے آپ زندہ ہو, جس دن شور مر گیا تب گھبرانے کا وقت ہے. واہ. پڑھنے لکھنے کا شوق ہے آپ کو؟ پڑھنے لکھنے کا I'm not very educated کیونکہ from grade 7 grade 7 سے ڈراپ آؤٹ ہوں. اچھا ٹھیک ہے. ہاں کیونکہ مگر وہاں سے اتنا آپ کا لازمت ہے, ٹریولنگ ہے, ایکسپوجر ہے, تو وہ بھی تو تجربہ ہے, گریڈز نہیں ہے مگر آدمی کا ایک اپنا تجربہ مشاہدہ ہے. لیکن ایک چیز میں نے سیکھا ہے, میرے دوست مذاق اڑاتے ہیں, میں بولتی ہوں جو بغیر ڈگری والا انسان پیسہ کماتا ہے پاکستان میں وہ ڈگری والا نہیں کما سکتا. تو I'm happy بغیر ڈگری ٹھیک ٹھاک کر رہی ہوں. میرا پڑھنے لکھنے سے مراد یہ تھا کہ ریڈنگ ہیبٹس ہیں کچھ, ابھی ٹھیک ہے آپ پڑھ تو لیتی ہیں نا, تو کچھ yeah of course I know how to read and all of that, یہ ساری چیزیں ہیں, لیکن I've got ADHD also. تو اس سے کیا ہوتا ہے آپ کو اتنا چڑ آتی ہے کتاب دیکھ کر, بولا ہے اللہ یہ اتنا کون پڑھے گا, ایک لائن پڑھ کر بندہ بولتا ہے یار پوری بک پڑھ لینا. میں اپنی بہن کو یہی کرتی ہوں. اب اس بک پہ اگر کوئی فلم بنی ہو تو آپ فلم دیکھ سکتے ہیں. فلم دیکھ سکتی ہوں, لیکن میں اپنی بہن کو بچپن میں برائب کرتی تھی. میں بولتی تھی یہ کتاب تم میرے لیے پڑھو, صبح 2 یا 3 لائن میں مجھے کہانی بتا دو. جب آپ کا کام ہوتا ہے, مختلف شوز کا آپ حصہ ہوتی ہیں, مختلف پروجیکٹس کا آپ حصہ ہوتی ہیں, مگر اس کے اوپر کوئی تنقید کرنا, اس کے اوپر کوئی رائے دینا کہ یہ اچھا ہے, یہ برا ہے, یہ ٹیکنیکلی بہتر ہو سکتا تھا, یا اس میں گنجائش تھی, یا بہت اعلیٰ تھا, اس پہ تبصرے کے بجائے
اگین آپ کے پوڈ کاسٹ کی کوئی گفتگو ہے یا لباس پہ بات ہو رہی ہوتی ہے تو کیسا فیل ہوتا ہے آپ کو, اور خاص طور پہ نیگیٹو وے میں زیادہ تر؟ مجھے تو اب ہنسی آتی ہے. جب میں چھوٹی تھی, آئی اسٹارٹڈ دس انڈسٹری when I was 15-16, تو اس وقت لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ بندی باہر سے آئی ہوئی ہے, بچی ہے. دیکھا جائے تو بچی ہی تھی میں, اور دیکھا جائے تو تھوڑی ٹربلڈ بھی تھی کیونکہ فائنانسز نہیں تھے, گھر سنبھالنا تھا چھوٹی سی, اس میں ایک ملک میں آپ کو زبان سمجھ میں نہیں آ رہی, لوگ کا دماغ میچ نہیں ہو رہا, بھیڑ میں بھی انسان تنہا فیل ہوتا ہے, اس میں بھی لوگ آپ کو لیبل کرتے ہیں. تو میں یہ بولوں گی دیٹ لوگوں نے بہت دفعہ مجھے ہے نا کٹایا, پر I'm going to say something very simple. اگر یہ انڈسٹری کراچی ہے نا تو میں نے اپنا بحریہ ٹاؤن بنایا ہوا ہے, تو 15 سال سے متیرا وہی ہے. That's one thing, and that's only because I believe spiritually I'm very connected. That میں کچھ نہیں کر بھی میں سب کچھ کر رہی ہوتی ہوں. لوگ بولتے ہیں میرے پاس ٹیلنٹ نہیں ہے, اور میں ایکچولی بولتی ہوں میرے پاس ٹیلنٹ نہیں ہے, میرے پاس کچھ نہیں ہے, لیکن میرے پاس خدا ہے. اینڈ فرام a non-spiritual person, ایک ٹائم تھا لائف اتنی بری تھی جب انسان بولتا ہے اس سے برا کیا ہوگا, تو ایتھیسٹ کہ بھائی میں نے کیا کیا ہے, میں تو بچی ہوں, چیزیں سمجھ میں نہیں آتی. اچھا, آپ اس طرف نکل گئی تھی. ایک ہوتا ہے نا کہ ایک سوال آ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی یہ ہو کیوں رہا ہے. مطلب اگر آپ, مجھے یہ یاد ہے میں اپنے گھر سے پیدل چلتی تھی کیونکہ مجھے ہے نا 50 روپے بچانے ہوتے تھے کہ اگلے دن صبح کر رکشہ لے کر میں چلی جاؤں گی اور وہ تھوڑے سے پیسے بچ جائیں گے. سو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں. تو وہ جب آپ اس چیز سے گزر رہے ہوتے ہو تو کہیں نہ کہیں غصے میں یا بے اعتمادی میں یا پھر دماغ چھوٹا ہوتا ہے نا, انسان جب چھوٹا ہوتا ہے تو دماغ بھی چھوٹا ہوتا ہے, مایوسی میں اور لوگ کی, ہاں وہ ایک چیز ہوتا ہے نا اکیلے پن میں بندہ بولنے لگتا ہے کہ میں نے کیا غلطی کی تھی. لیکن دین آئی ریئلائز دیٹ آئی واز رانگ. جب میں نے یہ ریئلائز کرا دیٹ چند چیزوں پر آئی واز رانگ, اور کبھی کبھی انسان کو مدد مانگنی چاہیے, اور جب میں نے مدد مانگی تو دروازے کھل گئے. ناظرین کہیں نہیں جائیے گا, چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں متیرا صاحبہ, آپ دیکھ رہے ہیں زبردست. پروگرام کے اگلے مرحلے میں آپ کے لیے بہت کچھ ہے. ویلکم بیک ناظرین, زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. متیرا صاحبہ یہ فرمائیے کہ آپ نے کہا کہ جب 15 سال کی تھیں تب سے آپ نے کام شروع کیا, اور کسی وجہ سے سارے گھر کی ذمہ داری آپ کے اوپر تھی اس وقت, اور آپ زمبابوے سے آئی تھی اور کلچرلی ایک بہت ڈفرینٹ ملک تھا پاکستان. تو اور پھر یہی وجہ ہے کہ آپ کی ابتدائی گفتگو اور بہت ساری چیزیں ایسی ہوئیں جس کی وجہ سے لوگوں نے آپ پہ تنقید بھی کی, کنٹروورسیز کا بھی آپ حصہ بنی. اس وقت کوئی مینٹور یا کسی نے رہنمائی نہیں کی کہ بھی کہ کلچرلی یہ ایک ڈفرینٹ ملک ہے, یہاں کی ڈفرینٹ ویلیوز ہیں, تو آپ اس کے مطابق اپنا کیریئر بنانے کی کوشش؟ جب ٹین ایج ہوتے تو کیا دماغ ہوتا ہے, آپ انہیں بولو یہاں نہیں جانا وہیں جائیں گے. تو وہ جب ٹائم مطلب آپ خود بھی ٹھیک نہیں ہونا چاہ رہی, آئی واز ویری, نہیں میری یہ ضد تھی کہ میں کیوں کسی کے لیے چینج کروں, یہ تو گناہ نہیں ہے نا, میں کوئی کرائم تو نہیں کر رہی. میرے جو مینٹور جو متیرا کی فاؤنڈیشن, اور آئی وڈ سے جو خدا نے شاید ایک فرشتہ کے طور پر ایک انسان کو بھیجا تھا, ان کا نام تھا بابر تجمل. انہوں نے بیسکلی متیرا کو بنایا ہے. سو وائب ان کا تھا جو چینل ہوتا تھا, مجھے وہ بہت سمجھاتے تھے. پھر وہ بولتے تھے تمہیں کیا کرنا ہے, میں بولتی تھی میں وہی کروں گی. انہوں نے بولا ٹھیک ہے جا کر وہی کرو, جو تمہیں کرنا ہے کرو. تو وہ کرتے تھے لائک یو کین سے لنگڑے گھوڑے پر داؤ لگانا, لیکن وہ لنگڑا گھوڑا بھی بہت ٹھیک ٹھاک بھاگا اور ثبوت دکھایا کہ جب داؤ لگایا تو ہم نے بھی وفاداری نبھائی. سو مینٹور کے طور پر اللہ ان کو جنت نصیب فرمائے. میں یہ بولوں گی دیٹ بابر صاحب پلیڈ اے میجر رول ان مائی لائف. لوگوں نے مجھے بولا تھا کہ بدلو, لیکن ابھی بھی میں ایک چیز پر یقین کرتی ہوں کہ انسان شخصیت نہیں بدلنی چاہیے,
عادتیں بدلو, شخصیت نہیں. اگر کوئی چیز کسی کے لیے بری نہیں کر رہی اور آپ کو اچھی لگتی ہے وہ کرو. آپ کو بھی زندہ رہنا ہے نا, دنیا کے لیے تھوڑی زندہ رہنا ہے. ایک ٹائم تھا بلز نہیں پے ہو رہے تھے, دنیا کدھر تھی؟ اب بلز پے ہو رہے, گھوم رہی ہو, پھر رہی ہو, تب بھی دنیا بھوگ رہی ہے. مطلب دنیا وہ ہے جب کچھ بہتری ہوتی ہے تو تانے اور آپ کی what you call ہم بولتے ہیں شیطان کے وسوسے سے دنیا ہے. شیطان آج کل کچھ نہیں کر رہا, ہم سب خود ہی کر رہے ہیں, وہ صرف بیٹھ کر دیکھ رہا ہے. ججمنٹل تو ہوتے ہیں مگر کسی کے لیے رستہ نہیں بناتے ہیں لوگ. It's sad but this is us. اینڈ میں اس چیز پر ابھی بھی آئی ایم لائک دیٹ میں اتنا میجر چینج نہیں لاؤں گی, لیکن ایٹ ٹائمس جب آپ بڑے, آئی ایم 32, چینج خود آیا, کسی کے بولنے پر لائی نہیں. وہ اس لیے بچے بڑے ہو رہتے ہیں, مجھے چیزیں جو مجھے ایک ٹائم پر پسند تھی اب نہیں پسند, ٹھیک, یو نو. تو اس طرح دماغ میں چیزیں آتی ہیں تو وہ زیادہ بہتر چینج ہوتا ہے رادر دین کوئی آپ کو بولے یہ نہیں کرو اور آپ وہ کرنا بند کر دو. کسی جبر کی وجہ سے آپ نے, ہاں, اگر دیکھو اگر وہ چیز آپ کے لیے بری ہے جیسے ڈرگز اور یہ ساری چیزیں, لیکن اگر لیٹس سپوز لوگ بولتے ہیں یہ کتابوں میں ہی پڑھا رہتا ہے, یہ پڑھتا کچھ نہیں, کہانیاں ہیں اس کو پڑھنی ہے, تو بچے کو پڑھنے دو. وہ اس کی ایک چیز ہے, وہ اس کا دروازہ ہے. کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میرے 3. اچھا, ماشاءاللہ. بیٹے ہیں کہ تینوں بیٹے؟ ہاں, تینوں بیٹے. اچھا, اور سب سے بڑے کی کیا ایج ہے؟ 16, 15 and 9. اچھا, ویری گڈ. اور یہ آپ کی بلیاں جانور بھی دیکھتے ہیں وہ بھی کہ نہیں؟ ہاں, وہ بلیاں جانور بھی دیکھتے ہیں. وہ بیچاروں کی ایک بچے نے 4 بلیاں سنبھالی. اچھا, پلیز آپ مکمل کیجیے. No, that is it. مجھے بتائیں یہ کس چیز کا ہے؟ ہاں, یہ دیکھیے ہمارا سیگمنٹ ہے بریتھ لیس 2020. So, are you ready? اوکے, اس میں کیا کرنا ہوگا؟ بس آپ کو اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے مختلف چیزوں کے بارے میں. تو پھر آپ نے لعنت والا ایک اور رکھ لیتے جس میں سے لعنت ہوتی ہے. What's your opinion about different things like محبت? Yes. بار بار کرنی چاہیے. بار کرنی چاہیے. بار کرنی چاہیے. ایک ہی شخص سے بار کرنی چاہیے. اگر وہ شخص چلا جائے کوئی بات نہیں, لیکن بار کرو, زندہ رہنا چاہیے, احساس ہونا چاہیے. اگر وہ محبت ٹھیک چل رہی ہے تو پھر ارے تو پھر محبت کرو نا اسی انسان اسی سے کرو نا. ہاں, اگر وہ بھاگ جائے تو پھر وہ بھاگ جائے تو کسی اور سے محبت کرو, مگر محبت کرو ضرور. میں محبت کرتے رہو. ہاں ٹھیک, 80 سال کی عمر تک محبت کرتے رہو. 80 سال کی عمر تک محبت. میں تو سمجھتا ہوں کہ آخری سانس تک محبت کرتے. 80 تو آپ نے کم کر دی, ہو سکتا ہے کچھ 90 تک جیے. بالکل. سموسا آئی لو اٹ. جلیبی آئی لو آلو کے, چکن کے. میں خود بھی بیچ میں سموسا ہو گئی تھی, اتنے سموسے کھا رہی تھی. But yeah, I love it. And jalebi is like, اب میں بہت کھانا کھاتی ہوں. فوڈی بہت ہوں. اچھا, دال چال ملے گی وہ کھا لوں گی, روڈ پر بن کباب ملے گی وہ کھا لوں گی. انسان کو بہت دفعہ ہم بھوکے بھی سوئے تھے نا, تو جب آپ کو ٹھیک ٹھاک ہو جاتے ہو, کھانے کی عزت ہوتی ہے. کھانا برا نہیں ہوتا. آپ نے کہا آپ بہت دفعہ بھوکے سوئے تھے. ہاں, مطلب ایک چیز آتی ہے جب آپ پیسے بچانے کے چکروں میں آپ بھوکے ہو جاتے ہو. Yes, I did go through my whole family went through a really rough phase. It was pretty tough that in Zimbabwe or in Pakistan? In here. کیونکہ زمبابوے we were very well off. وہاں ایک الگ لائف تھی, لیکن پولیٹیکل سچویشنز کی وجہ سے وہاں جب پاور کسی اور کا آیا تو ہمیں یہاں بھیج دیا گیا. تو جب یہاں آپ رابرٹ مگابے وغیرہ کے, رابرٹ مگابے جب پاور میں آیا تھا تب یہ سارا سینیریو ہوا تھا. وہاں انہوں نے سارے جو لوگ ہیں کافی مرڈرز کیے تھے, کافی چیزیں ہوئی تھی, تو پھر ہمیں پھر یہاں بھیج دیا گیا تھا. And your mother is my mom's پاکستانی اور والد آپ کے زمبابوے کے. تو my mom and dad were divorced, تو امی کا پاسپورٹ پاکستانی ہے, ہم امی کے ساتھ یہاں آئے. تو کبھی کبھی ایسا ٹائم بھی ہوتا تھا لائف میں کہ بندہ راشن تھوڑا کم لیتا ہے اور بلز زیادہ ہوتے ہیں, رینٹ ہوتا ہے, بندہ کماتا نہیں ہوتا نا, تو اتنا کہیں نہ کہیں ادھر ادھر کرنا پڑتا ہے. That's life also. دیکھو وہ بھی دن دیکھے, وہ بھی گئے, اب یہ بھی دن دیکھ رہی ہوں. آپ کی پھر اپنے والد صاحب سے کب ملاقات ہوئی آخری؟ My father is no more, but we never spoke. مطلب ایک بہت massive gap آ گیا تھا. اچھا. But ہاں وہ بس نہیں تھے. کتنے عرصے آپ کی اپنے والد سے بات کی؟ I think when I was 14 تب سے.
ان کی انتقال کب ہوا ان کا؟ 2-3 years ago. اچھا، اور اس بیچ میں بات نہیں ہوئی؟ نہیں وہ کیا ہوتا ہے 15 years. یپ ہاں ایک چیز یہ ہوتی ہے نا دیٹ جب وقت ہوتا ہے کہ جو انسان آپ کا ضرورت کا وقت میں کوئی نہیں آتا، جب آپ کو ایموشنلی تو جب آپ اس کی زیادہ ضرورت ٹھیک ٹھاک ہو جاتے ہو تو اس وقت آنے کی کوئی تک نہیں ہوتا. Did you say this? I didn't say it, but I know it. That's why I didn't contact him. لیکن آپ نے ان سے کہا نہیں؟ نہیں کہنے کی کیا بات ہے. آپ I think اگر کوئی آپ کو یہ سب کے لیے اگر کوئی آپ کو بھول جائے اور پھر وہ لوٹ کر آئے تو آپ بھی اس کو بھول جاؤ، معاف کر دو لیکن بھول جاؤ. تو آپ کو اپنے والد سے 2 پھر گلے رہے. ایک تو یہ کہ بھی آپ کے ساتھ تعلق نہیں رہا جب ضرورت تھی، فائنینشلی ایموشنلی. میرے والد سے تو بہت گلے ہیں، بہت گلے ہیں، لیکن جب انسان جاتا ہے معاف کر دیتے ہیں. That's how it is. Parents میں I'm a single mom تو میں اپنے بیٹوں کے لیے ماں بھی ہوں باپ بھی ہوں. اینڈ the reason why میں ذمہ داریاں بہت لیتی ہوں ایک تو مجھے یہ ایک چیز ہوتی ہے کہ میں ذمہ داریوں سے میں بھاگوں گی نہیں. اینڈ کچھ مرد ہوتے ہیں جو what do you call abandon کرنے میں ماہر ہوتے ہیں، جو ایک ریالٹی ہے. اچھا وقت ہوتا ہے، کوئی چیزیں ہوتی ہے، اور آج کل کے دور میں کتنے لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. تو آئی تھنک اگر کوئی آپ کو چھوڑ کے چلا جائے جانے دو، وہ اس کا نقصان ہے. یا اللہ میاں نے اگر ہر انسان آپ کو چھوڑے گا، آپ ایک ٹرین ہو، لوگ جائیں گے، کوئی آپ کے ساتھ رہے گا نہیں. آپ کو بس اس انسان کے لیے ایک اچھا ہیلر بننا ہے، اور اگر وہ انسان آپ کو سبق دے تو اس سبق کو سیکھ کر آگے بڑھو. That's how it is. آلو والا پراٹھا. آلو والا پراٹھا، یس. آئی تھنک میں یوں ہی کر رہی ہوں. اور آپ کو کوکنگ کا شوق ہے؟ نہیں، مجھے کھانا نہیں پکانا آتا. بالکل بھی نہیں آتا؟ کھانا آتا ہے مجھے صرف کھانا آتا ہے. کبھی آپ کی لڑائی ہوئی کسی سے کہ کوئی جملہ کسی کا برا لگ گیا ہو آپ کو، اور آپ نے یوں ہی اٹھا کے پھینک دیا ہو؟ نہیں، ہاتھ اٹھانے والی چیز نہیں کرتی. آئی تھنک اس کے لیے لوگ رکھے ہوئے ہیں، خود نہیں کرتی. نہیں، پر ہاں لڑائی ہوئی ہے. ہوئی؟ ہاں ہوئی ہے. اینڈ میں سمپل کس بات پہ متھیرا کو بہت غصہ آتا ہے؟ جھوٹ سے اور فضول کی. میری ایک چیز یہ ہے جو میں لوگ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میں نے آئی ایم اے مرر. تو آپ میرے ساتھ 1.5 ہوشیار بنو نا، میں آپ کو گھر تک چھوڑ کر آؤں گی. آپ میرے ساتھ ایک قطرہ عزت اور پیار کا دکھاؤ نا، میں آپ کے لیے ندیاں بہہ دوں گی. دیٹس ہاؤ آئی ایم. تو وہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں، وہ 1.5 ہوشیار بن رہے ہوتے ہیں یا وہ تھوڑا سا بہت اوپر سے آ رہے ہوتے ہیں. تو وہ جو ایک چیز ہوتی ہے نا، غرور اور یہ تکبر، مجھے توڑنے میں کبھی کبھی بڑا مزہ آتا ہے کسی ایک انسان کا. اور برا لگتا ہے آپ کو؟ اور مجھے برا لگتا ہے کہ بھائی جب میں ایک چیز، میں ایک عام بندے کی طرح آئی لائک ٹو بی ویری سمپل. آپ نے دیکھا ہوگا میں کیمرہ والے کے ساتھ اسی طرح ہوتی ہوں. جن لوگوں کے ساتھ میں نے کام کیا ہے نا، میں ہر انسان کے ساتھ بیلنس ہوں، کسی قسم کا ٹینٹرم نہیں رکھتی. اگر میں نے اپنے چینل کے باس کو عزت دی ہے تو میں اپنے چینل کے پیون کو بھی وہی عزت دوں گی. بہت اچھی بات ہے، یہ بہت ہی عمدہ بات ہے کہ انسان کی سب کی تعظیم کرنی چاہیے. ذمہ داری الگ ہو سکتی ہے کسی سینئر کی، مگر پیون بھی کسی جگہ کا، کسی چینل کا اتنا ہی محترم ہے جتنا کوئی بھی انسان. یہ بہت عمدہ بات ہے، یہ ہونا چاہیے، شاندار بات ہے. ناظرین اسٹے ود اس، کہیں نہیں جائیے گا. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں متھیرا صاحبہ. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست. ویلکم بیک ناظرین. زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. اور متھیرا ہمارا سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے زبردست پبلک سب جانتی ہے. سو دیکھتے ہیں کہ پبلک آپ سے آج کیا جاننا چاہتی ہے. جی السلام علیکم، میں ہوں شیری خان. متھیرا، مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ آپ کی باتوں کی طرح آپ کا نام بھی ڈیفرنٹ ہے. کیا آپ بتائیں گی آپ کا نام کس نے رکھا اور اس کا کیا مطلب ہے؟ Well, it's got different meanings. سرائکی میں تربوز. اچھا جی.
in Hindi it means, you know, just intoxication. अच्छा. And in Arabic it means जन्नत की हवा. And in Africa there's a place named Mathura जहाँ यहाँ से समंदर है और यहाँ से डेजर्ट है. अच्छा, दो अलग अलग होते हैं या मिलते हैं दोनों? एक ही जगह पर मिलते हैं. तो समंदर और सहरा जिस जगह मिलते हैं उस वहाँ बंदा बैठ के तरबूज खा रहा है. उस जगह को मथुरा कहते हैं. अच्छा, हमारे यहाँ ये बहुत बात पाई जाती है कि नाम के ना असरात होते हैं शख्सियत पे, पर्सनैलिटी पे. आपने कभी फील किया? I just think that असरात तो नाम के छोड़ो इंसानों के पड़ जाते पर यार नाम के असरात होते हैं. एंड आई डोंट नो अब कौन सा असरात पड़ गया है मेरे ऊपर. तो आपको समंदर ज़्यादा महसूस होता है अपने अंदर या सहरा? आई थिंक दोनों. हाँ, तो मथुरा ठीक हुआ ना. हाँ बिल्कुल, दोनों ही रखना बहुत ज़रूरी है. क्या खासियत है समंदर की, क्या खासियत है सहरा की मथुरा के नज़दीक? समंदर में मेरी गहराइयाँ रहती है और डेजर्ट में ऊंट वो तुम चढ़ कर चले जाओ. डेजर्ट में कुछ आदतें रहती है जिसको अगर दूर रखना हो तो वहीं रखे. अच्छा. मतलब there are some habits or there are some memories and there are some things that just need to be dried out. मिट्टी पाव वाला सीन. हाँ, तो मिट्टी पाव वही होना चाहिए. हाँ, कुछ लोग, कुछ यादें, कुछ एहसासात, कुछ आदतें, मिट्टी पाव. जी मथुरा जी, आपकी बातों को लेकर बहुत सारी मीम्स बनी है. आपको अपनी किस मीम पर बहुत ज़्यादा हंसी आई हो और किस मीम्स को लेकर बहुत ज़्यादा गुस्सा और अफसोस हुआ हो? हाय, मैं मीम्स को तो बिल्कुल मैं अफसोस तो करती नहीं हूँ. खुश होती, मजा आती होते हैं. आई डोंट यार, वो बेचारे बच्चे क्या कर रहे हैं, वो हमें हंसाने के लिए कर रहे हैं ना. रियलिटी है, वो बेचारा इतना मेहनत करता है. आप क्यों गुस्से हो? मैं तो जितने भी मीम्स वो वाले बच्चे हैं आई रिस्पेक्ट देम अ लॉट. बड़ी बहुत क्रिएटिव होते हैं. चाहे वो मेरा भी मजाक होता है तो क्या हुआ, हम बैठे हुए अवाम को हंसाने के लिए ना. तो क्या हुआ, कभी कभी आप भी बकरा बन जाते हो समटाइम्स. मतलब तो ना कभी गुस्सा आया ना कभी अफसोस. नो. वाह जी. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कायनात है और मेरा मतीरा मैम से ये सवाल है कि हर कुछ अरसे बाद आपसे कोई ना कोई बात मंसूब हो जाती है जिससे कंट्रोवर्सी क्रिएट होती है, तो आप क्या समझती हैं कि इसका ज़िम्मेदार कौन है? यार कंट्रोवर्सी तो कुछ प्लान करके करती नहीं हूँ, ठीक है, लेकिन लोगों को याद आ जाती हूँ मैं. सो ये नहीं कहा कि वो कह रही आपको फील कैसा होता है? मुझे फील कैसा होता है, मतलब कुछ नहीं होता, पैसा कमाती हूँ उससे, और क्या होता है, नोट छापो, चाय बाय नोट छापो. जिस भी माशरे में आप रह रहे होते हैं, आप जिम्बाब्वे में रह रहे हैं, आप पाकिस्तान में रह रहे हैं, आप लंदन में रह रहे हैं, अगर उस माशरे की जो भी वैल्यूज़ हैं उससे हट के कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट होती है और आप समझती हैं कि ठीक है जीने का हक तो सबको है जैसे चाहे जिए, मगर उस कंट्रोवर्सी से पैसा बनाना, डू यू थिंक इट्स गुड? बट आई डोंट, मतलब आप गिन कर बताएं मेरी एक ऐसी कंट्रोवर्सी जो शायद मुझे ये बोलना पड़े कि उप्स ये क्या कर लिया मैंने. ऐसी कोई नहीं है. ठीक है, सिर्फ काम रिलेटेड है. ठीक है. कंट्रोवर्सी होती है कि मैं खुलकर जवाब देती हूँ. अब आप मेरे साथ सीधे चलो, मैं आपकी इज्जत करूँगा, आप टेढ़े चलो, आई विल गिव यू द सेम रिप्लाई. लिहाज तो सवाल निकल जाता है, जवाब. हाँ, वो लोग बात ये होती है दैट मैं लोगों को बोलती हूँ मेरे अंदर भी एक मर्द है. अगर मैं औरत बनकर पेश आ रही हूँ ना, थोड़ा सा तमीज से चलो. अगर तुम बहुत बड़े मर्द बनते हो ना तो मेरे अंदर भी दो मर्द है, तो वो गुजर निकलता है ना, तो तुम भागते फिरोगे. जी मतीरा साहबा, मुझे एक्टिंग का शौक़ है और मेरे अंदर एक हीरो है, और मेरे साथ हीरोइन आने का क्या चार्जेस लेंगी? आपके अंदर हीरो है? आपके अंदर हीरो है, हीरोइन दोनों है. और वो अंदर क्या कर रही है हमें नहीं पता, लेकिन आप मेरे पास ना. That's very nice, लेकिन bro no bro no. नहीं, लेकिन अगर कुछ आप लोगों को ऑफर हो जाए फिल्म या ड्रामा, तो आप दूर फिटे मुंह, अच्छी चीजें बोला कर. ये क्या बात होती है? तो पैसा नहीं बंदा बदवा दे. हाँ, पैसा नहीं कमाना, बेचारे का दिल लग जाएगा. पैसा क्या कमाना, हर चीज पैसे नहीं होती.
अरे आप अपने ही बयान से यही तो हम कह रहे थे अभी, आप कह रही थी कि नहीं पैसा जैसे मर्जी आए। रियलिटी नहीं देखो, मैं उस चीज पर थोड़ा सा आप लोग को रिवर्स करके बता दूं। प्लीज। मैं ज्यादातर शोज करती हूँ, आई डू अ शो, अपनी मर्जी से करती है ना वो जो मैं शोज होते हैं, अब वो कंट्रोवर्शियल हो जाते हैं। अब उससे क्या होता है, आई एम स्टिल मेकिंग मनी ना, मेरा शो हिट हुआ, आई एम मेकिंग मनी। रियलिटी तो ये है ना, अब मैं वो वाला काम तो नहीं करती कि यार ये तो मैं थी भी नहीं, ये मास्क है मेरा। तो वो उस कंट्रोवर्सी थोड़ी अजीब हो जाती है। लेकिन अभी जब कुछ होता है, काम होता है, हाँ मैं गाने कर लेती हूँ या अपना गाना निकाल लेती हूँ या स्टेटमेंट हक के लिए बोलती हूँ। जो पिछली दफ़ा आई गेव अ स्टेटमेंट अबाउट मलाला, तो वो मैंने सही बोला था। आई सेड वो पाकिस्तान की लड़कियों को रिप्रेजेंट करती है, लेकिन बहुत दफ़ा एक तो दूर है, दूसरी बात वहाँ से बैठकर आप कौन से बयान दे रहे हो यहाँ, तो वो भी काफी। आपने मलाला के हक में बयान दिया था? हाँ, हक में बयान दिया था? नहीं, मलाला के खिलाफ दिया। ठीक है, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था? My point of view is that if you are representing the girls over here, you should also be over here. That's how I think. मगर अगर कोई आदमी किसी भी जगह के बारे में फिक्रमंद है तो हो सकता है इसमें तो कोई बुराई। हम तो बयान को देखेंगे ना, बयान में तो कोई खराबी नहीं। बहुत दफा बहुत सारी चीजों पर ये बोलती भी नहीं है ना। अच्छा, ये कुछ ऐसी चीजें हो जाती है, पूरा मुल्क बोल रहा होता है, बहन वही बोल नहीं रही होती, बंदा बोलता है बहन बोल दे कुछ। तो मलाला से आपको इख्तिलाफात? आई जस्ट थिंक दैट उसको माशाल्लाह खुदा ने इतना पावरफुल एक जगह दी है, उसकी एक आवाज बहुत मैटर करती है पाकिस्तान। उनकी खामोशी आपको तकलीफ देती है? और उनकी खामोशी भी मैटर करती है, बिकॉज यू गिवन अ प्लेटफॉर्म। आप इतना बड़ा इशू हो जाता है, आप जस्टिन बीबर के साथ तस्वीर पोस्ट कर रहे हो, तो आप बोलोगे ना पुत्र की हो यार, What are you doing? मगर मतीरा आप तो खुद इस सारे सफ़र से गुजरी हैं और आप समझती हैं कि आज़ादी जो है, आज़ादी एक बड़ी सब्जेक्टिव चीज़ है ना, कि जो जैसे चाहे, आज़ादी से मुराद बोलने की आज़ादी के ऊपर, जब चाहे बोले, जब चाहे खामोश रहे। नहीं देखो, तो ये आप किसी को डिक्टेट तो नहीं कर सकते। बताओ, नहीं देखो, अगर डॉक्टर बोले कि देखो मेरा दिल नहीं कर रहा ऑपरेशन करने के लिए, तो ये तो नाइंसाफी है ना, उसका काम है। अगर मैं आप आकर बैठूँ और बोलो देखें सर मैं बस बैठूंगी, आप बोले मैं सुन रही हूँ, तो ये तो नाइंसाफी है ना। ये भी मेरा काम है, वो उसका काम है। शी इज़ वॉन्ट द नोबल थिंग, इट्स हर थिंग टू स्प्रेड पीस, टू टॉक अबाउट सिचुएशंस जो कोई हाईलाइट नहीं करता। तो आपको उनकी खामोशी से हाँ, हर बंदे का काम होता है, पॉलिटिशियन का काम है पॉलिटिक्स करना। जिस दिन वो पॉलिटिक्स करना बंद कर दे, I will say why are you here? That's how it is. काम अपना करो, मेरा काम है एंटरटेनमेंट करना, मैं एंटरटेनमेंट करती हूँ। अब मैं बैठकर what do you call बड़े बड़े रिलीजियस ज्ञान नहीं दूंगी, क्योंकि वो मेरा काम नहीं है, इतना नहीं है। आई एम नॉट गोइंग टू सिट एंड टॉक अबाउट पॉलिटिक्स। मैं इधर बैठकर आपको बिटकॉइंस और बाइनेंस के बारे में, वो मेरा काम नहीं है। सो जो जिसका काम है वो काम आप एटलीस्ट पूरा तो करो यार। गुड। बिटकॉइन में इन्वेस्ट किया आपने? नहीं। अभी स्टे विद अस, कहीं नहीं जाइएगा। छोटे वक्फे के बाद वापस आते हैं। हमारे साथ मौजूद है मतीरा साहिबा, आप देख रहे हैं जबरदस्त। वेलकम बैक नाज़रीन, ज़बरदस्त में एक बार फिर खुशामदीद। मतीरा साहिबा, हमारा सेगमेंट है, इसका नाम है कैथारसिस। कैथारसिस, ओके। Are you ready? ओके। Any regret in life? रिग्रेट तो नहीं किया कुछ भी, क्योंकि हर चीज़ से कुछ बनाया है मैंने, खोया कुछ नहीं। वो तो फिर उसका नतीजा हुआ ना, मगर रिग्रेट तो अपनी जगह होता है। नहीं, रिग्रेट तो बिल्कुल नहीं होता। बिकॉज जब एक हिस्सा जाता है ना, तो जो आपको रिप्लेसमेंट के तौर पर मिलता है ना, अगर वो हिस्सा जाता नहीं, जब वो जाता है उस वक्त जो तकलीफ होती है वो क्या होती है? वो होता है इम्तिहान। दैट इज द टेस्ट दैट इंसान गुजरता है। एंड so you don't take it as a pain, take it as a I take it as a challenge, test. हाँ, मुझे अगर आप कोई चीज़ बोल दो तुम ये नहीं कर सकती, मेरी पूरी ज़िंदगी ही लोगों ने मुझे बोला तुम नहीं कर सकती, लोगों ने बोला सांवलियो नहीं कुछ कर पाओगी, लोगों Really? हाँ, यस,
you're dark, you can't do this. अभी कुछ टाइम पहले लोग बोले थे you're fat, कौन तुम्हें काम देगा, अल्लाह मियाँ ने तब भी रिस्क दिया. लोगों ने बोला इसके पास तो टैलेंट ही नहीं है, ये बोल ही नहीं सकती, क्या करेगी. पूरा पाकिस्तान किसी को कुछ नहीं करे, लेकिन बच्चा मतीरा को जानता है. So it's like my whole life was, लोगों ने बोला नहीं हो पाएगा और मैंने करके दिखाया. तो persistent हैं कि ज़िद्दी हैं? I think I am filled with challenge. Okay. जो कह दो कि भाई नहीं हो सकता वो करके दिखाना है. हाँ. But वो नहीं कि वो बोले खाइए गिर के दिखा, मैं बोले कि भाई तू जा पहले. मतलब ब्रेन का इस्तेमाल करते हैं. I really but I think किस तरह होना चाहिए. You should. मथीरा की जिंदगी का सबसे गमगीन लम्हा? I think the saddest moment जब आपको रात को उठा कर बोल दिया जाता है कि एक भी चीज़ आप उठा नहीं सकते, आपके जानवर होते हैं और आपको धक्कम धुक्की कर कर एयरपोर्ट पर जैसे थे वैसे ही करके फ़्लाइट में भेज देते हैं और आप कुछ नहीं कर सकते. आपका बचपन, आपका कीमती गुड़िया, आपका सब कुछ वहीं रह जाता है, यादें, सब कुछ. और ये वो है जब जिम्बाब्वे से आपको यस और फिर आपको समझ में भी नहीं आता एग्जाइल में गई आप कि वो जो एक होता है ना सवाल के जवाब नहीं मिल रहे होते हैं. एंड हाउ ओल्ड वर यू देन? आई वाज 14 and a half. ओके. या तो वो बड़ा एक मेरे लिए एक वो था कि व्हाट इज़ हैपनिंग. और फिर आप जब यहाँ आते हो तो इट्स अ न्यू प्लेस, नए लोग, नई ज़बान, हर चीज़ नई, कल्चर डिफरेंस. और फिर उस कल्चर डिफरेंस में आप ही विलन हो. मतलब कोई सुनता ही नहीं है आपकी बात. विलन तो तुम ही हो, गलत भी तुम हो, विलन भी तुम हो, बुरी भी तुम हो. फिर एक टाइम आता है बंदा बोलता है बुरा तो बुरा सही, फिर दुनिया बोलती है तुम तो अच्छी हो. You know? तो ये हुआ है मेरे साथ. So this is how it is. So ये मेरे लिए एक टर्निंग पॉइंट था. फेवरेट मेमोरी? जब मैंने अपना what do you call फ्लैट परचेज किया. That was my favorite memory क्योंकि मुझे नहीं लग रहा था कि मैं कर पाऊंगी, लेकिन ये मैंने 2 महीने में कर लिया. माशाल्लाह. And that was a very good thing क्योंकि एक वो होता है ना impossible happened. अपना घर खरीदना जो है बैंक के जरिए लिया है, टैक्स वाले लोग. Hello, it's through the bank. मैंने सोचा बता दूं मेरे पीछे ना पड़ जाए. तो ये चीज़ that was my happiest moment क्योंकि एक ज़मीन आपकी अपनी होती है ना, बड़ा अच्छा लगता है. अच्छा भी लगता है कि बंदा कुछ भी कर सकता है, ये चीज़ अपनी है. हाँ. वो सजाने वजाने में भी होता है ना बाज़ वो बिल्कुल. और मैं सजाने में तो बहुत माहिर हूँ. मुझे तो आप यूँ कर दो, मैं पूरे टाइम ये चीज़ें करती रहती हूँ घर में. हर टाइम बाद, हर 6 महीने बाद मैं पूरे घर की थीम बदलती हूँ. चेंज चाहिए. पर्दे होते हैं अलग, सोफे का कागज बदलता है, ये होता है. मेरी माँ को इतनी चिढ़ होती है उस बात की. मैं बोलती है क्या मसले हैं, बहुत पैसे तेरे पास. लेकिन चाहिए होता है कि कुछ चेंज हो जाएगा. हाँ. आप समझती हैं कि ये जो आपका रवैया है कि चीज़ों में चेंज चाहिए होता है, आपको लगता है कि रिलेशनशिप में भी ये रवैया आपके उसमें कहीं आता है? जल्दी बोर्डम का शिकार होती हैं आप? मैंने ज़िंदगी में ये सीखा है, जो जिस इंसान से बहुत कुछ छीन लेता है ना, उसको ये समझ में आता है कि हर चीज़ को फिक्स कर कर रखना चाहिए. नई चीज़ों के पर कूदना नहीं चाहिए. अगर ये समझ पा रहा हूँ कि आप रिश्ते को आखिरी वक्त तक जो भी रिश्ता हो उसे बचाने की कोशिश करती हैं. मैं बहुत अहमियत देती हूँ. जितने भी लोग हैं मैं ये बोल सकती हूँ, मुंह पर बोल सकती हूँ कि ठीक है, हमारे जितने मेरी रिलेशनशिप्स थी अगर नहीं भी चली, लेकिन अगर आप उन्हें कॉल कर लो या वो मुझे कॉल कर ले, हम एक दूसरे को बड़े अच्छे लफ्ज़ों में याद करते हैं. क्योंकि मैंने हमेशा रिश्ता तोड़ा है तमीज़ से. क्योंकि मैं बोलती हूँ एक टाइम मैंने तुम पर दिया और एक टाइम था जब तुम मेरे चांद थे, दुनिया थी, तो मैं तुम्हें दुनिया की नज़रों से गिराऊंगी नहीं. आपने खुद अब चूँकि 15-16 साल से तो पाकिस्तान में आप रह रही हैं. बेशतर हमारी सोसाइटी का ये मसला है कि जब हम अलग होते हैं किसी भी रिश्ते में, सिर्फ मर्द और औरत का ताल्लुक़ नहीं, मियाँ बीवी का ताल्लुक़ नहीं, अदरवाइज़ भी, तो बहुत तमाशा होता है. हम ये ग्रेसफुली अलग क्यों नहीं होते? इसकी क्या वजह है? आपका मुशाहिदा क्या है? आई थिंक मैंने सिर्फ लाइफ में एक तमाशा फेस किया है, वो है मेरी डिवोर्स का. वो भी हल्का हो गया था. लाइक आई सेड ओके भाई, इफ दिस इज इट, दिस इज इट. तमाशा तब होता है जब 2 लोग एक्टिंग करने लगते हैं. I think that तमाशा इज़ वेरी डिस्गस्टिंग. इमेजिन करो, मेरे कुछ एक्सेस हैं जो मेरे इतने अच्छे दोस्त हैं, उनको कुछ हो जाता है, वो सबसे पहले मुझे कॉल करते हैं कि यार दिस हैपन, दैट हैपन, एंड आई लिसन टू देम. आई एम लाइक या, बिकॉज
ٹھیک ہے ایک رشتہ چلا نہیں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, لیکن ہم ایک دوستی کیوں توڑ دیں, ہم بدتمیزی پر کیوں آ جائیں, ہم جانور کیوں بنے, ہم ایک دوسرے کی بے عزتی کیوں کریں. ٹھیک ہے ایک ٹائم آتا ہے, بہن بھائیوں میں بھی ہوتا ہے that you don't match each other's energy, آپ نہیں میچ, کسی کو زبردستی تھوڑی بھی اٹھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کبھی کبھی کچھ لوگ کا احساس ہوتا ہے آپ کا کھونے کے بعد. متھیرا کو کی زندگی سے جو بھی لوگ جس بھی رشتے میں گئے, کیا آپ کو کبھی یہ احساس ہوا کہ فلانا شخص کے معاملے میں غلطی کی آپ نے؟ نہیں, کبھی نہیں ہوا. نہیں, میں بہت کم. جو چلا گیا اس نے کبھی زندگی میں کہا بعد میں؟ جو بیچارے جاتے ہیں وہ سب لوٹ کر آتے ہیں. میں تو بس بہت ہی ٹھیک ہے. اور سب سے بری بات یہ بھی ہے اب تو آپ احساس دکھاؤ بھی نہیں نا, مطلب ٹھیک ہے بریک اپ کر رہا ہے, اب کیا چاہتا ہے میں تجھے گلے لگا لوں, کیا کروں بھائی, مطلب کیا کھانا پکا کر دوں. اچھا تو اب جو آپ کی زندگی میں جو لوٹ کے آنا چاہتے ہیں, آپ پھر ان کو معاف کر دیتی ہیں یا بھول جاتی ہیں, یا یہ ہے کہ کوئی جگہ نہیں ہوتی دوبارہ؟ نہیں دیکھو میں بالکل جب وہ لوٹ کر آتے ہیں اینڈ آئی ایم آلویز دیئر ایز اے فرینڈ. اچھا. لیکن میں بولتی ہوں اگر کوئی انسان آپ کا ایک دفعہ ہاتھ چھوڑ سکتا ہے نا, ایک کمزور وقت میں ہاتھ چھوڑ سکتا ہے, وہ کبھی بھی ہاتھ چھوڑ سکتا ہے. ٹھیک ہے. ریڈ لائن کیا ہے متھیرا کے رشتوں میں؟ میرے بچے میری ریڈ لائن ہے. ٹھیک ہے. تو دیر آر ٹائمز جب میں اپنے دوستوں کو بولتی ہوں میں اپنے بچوں کے ساتھ ہوں تو اس کا مطلب ہے ڈو ناٹ کانٹیکٹ می. ٹھیک ہے. وہ ایک ریالٹی ہے. ٹھیک ہے. سو آئی تھنک مائی کڈز آر مائی ریڈ لائن. اینڈ اگر کوئی ایک انسان ہاتھ اٹھانے کی بیکاز آئی بین ان این ابیوسو ریلیشن شپ, اچھا, تو وہ اگر کوئی ہاتھ اٹھا لے یا آواز اٹھا لے یا گالی بک دے, میری ایک عادت ہے میں بولتی ہوں دوستوں کو میں مذاق میں گالیاں دے دیتی ہوں, لیکن جب لڑائی کر رہی ہوتی ہوں میں آپ جناب میں بات کرتی ہوں. اور میں سامنے والے کو بھی یہ بولتی ہوں کہ دوستی میں آپ مذاق میں کچھ بھی چل جاتا ہے, لیکن ایسے لیکن لڑائی کرو تو تمیز سے کرو. آپ نے ابھی ریلیشن شپ کا ذکر کیا, تو اس میں کس حد تک آپ جسے کہتے ہیں کہ ہوتا ہے نا بعض اوقات آدمی پہلی گالی کو آپ سمجھتی ہیں برداشت نہیں کرنا چاہیے, یا آپ سمجھتی ہیں کہ کتنا مارجن دونوں کو ایک دوسرے پہلی گالی. پہلی گالی. اچھا. پہلی آئی لٹرلی سے آپ کسی سے ملتے ہو, آپ دونوں ایک دوسرے کو امپریس کرنے کے لیے اتنے اچھے بن جاتے ہو, دودھ کے دھلے ہوئے لوگ بن جاتے ہو جو آپ لوگ ہوتے نہیں ہو. ٹھیک ہے. اور پھر تھوڑا تھوڑا اصلیت آنے لگتی ہے, سامنے والا بولتا ہے یار یہ تو دودھ کا دھلا ہوتا ہے, یہ کیا بکواس ہے, اور تھوڑا سا چڑچڑا پن آنے لگتا ہے. آئی ہیو دس تھنگ, میں پہلے انسان کو جہنم میں چلاتی ہوں. ہاں اگر وہ اس چیز کے قابل ہے تو جنت دکھائیں گے نا بھائی, ہمیں جنت دکھاتے, جہنم کیا ہوگا بھائی, جہنم میں تو یوں بھاگے گا. تو آپ نے کہا آپ فزیکل ابیوز کا بھی آپ کو سامنے I was in a bad relationship with a lot of you know. For how long? That was سال تھے, بہت سال تھے. But I'm happy. I think that شاید ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے صحیح نہیں تھے. No, I didn't. وہ بھی ایک بیوقوفانہ چیز تھی میری. But اب آپ سمجھتی ہیں اس وقت رپورٹ کرنا چاہیے تھا؟ I just think that رپورٹ سے زیادہ اس وقت مجھے اس چیز کو چھوڑ کر چلے جانا تھا. Like I should have just take my kid and leave. مگر کیوں آپ نے پھر وہ ٹالریٹ کیا؟ On the belief of شاید میں غلط ہوں. پتہ ہے کچھ مرد کیا بولتے ہیں, وہ یہ بولتے ہیں کہ ہم آپ سے اتنا پیار کرتے ہیں, مجھے شوق ہے تم پر غصہ ہونا, مجھے شوق ہے تم پر ہاتھ اٹھانا, میں تم سے پیار کرتا ہوں تو میں یہ چیزیں برداشت نہیں کرتا ہوں, تو میرا بی پی ہائی ہوتا ہے تو میں تمہیں مارتا ہوں. تو سیڈسٹ رویہ. عورت کو کیا چاہتا ہے, وہ کہیں نہ کہ اس کے دماغ میں آتا ہے یار شاید غلطی میں نے کر لی. اب وہ کرتے کرتے وہ ایک پیٹرن بلڈ ہو جاتا ہے, پھر وہ غلط نہیں ہو کر بھی غلط ہوتی ہے, اور وہ بندہ یہی ٹین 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 اس کے چل رہا ہوتا ہے, اور پھر وہ ایک دفعہ ہو جاتا ہے, پھر وہ دوسری دفعہ ہو جاتا ہے, پھر وہ عام سی چیز ہو جاتی ہے. And that's bad. That's really روٹین بن bad. جاتی ہے نا. Yeah, مطلب I just think that's really bad. Once you just cut it off, it's the best thing in the world. مجھے آپ کی گفتگو سے اندازہ ہوا کہ یہ جو سارا فزیکل ابیوز والا معاملہ جو آپ کہہ رہی ہیں یہ بھی ساتھ چل رہا تھا, گھر بھی ڈسٹرب تھا, اور کریئر میں بھی آپ کے اونچ نیچ چل رہی تھی. اس وقت پھر آپ اس سے نکلی کیسے, اسٹرینتھ کہاں سے لی آپ نے؟ سب سے عجیب سی چیز بتاؤں, میں اب اس وقت بھی چپکنا چاہ رہی تھی, وہ چھوڑ کر گیا, شکریہ تیرا. تو آپ نے آخری وقت تک کوشش کی کہ وہ رشتہ چلے. So he left.
And when he left, I lost myself. I was like, how did he leave? Why? What did I do wrong? But then जब ये होता है तो it just feels like okay. लेकिन थोड़ा थोड़ा करने के बाद काम करने लगी, चीज़ें बहुत अलग होने लगी और फिर जो काम थे वो थोड़ा थोड़ा खुल खुल कर आने लगे and life changed. Thank you so much, Matheera. Thank you so much. God bless you. It was so nice having here. It was so different. आपको बहुत बहुत शुक्रिया. आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया. आप शायर हैं ना? प्लीज कुछ अर्ज कर लें. कुछ अर्ज कर लें. मैं अर्ज करता हूँ. वो आपने अभी जिक्र किया, आप खुद भी 3 बच्चों की माँ हैं, अपनी वालदा का भी जिक्र किया आपने. नज़्म मैंने लिखी थी वालदा के ऊपर, मैं वो आपको सुना देता हूँ. ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है. ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है. ए मेरी माँ मेरा सारा मकाम तुमसे है. वाह, शुक्रिया. ये कामयाबियाँ इज़्ज़त ये नाम तुमसे है. ए मेरी माँ मेरा सारा मकाम तुमसे है. तुम्हारे दम से हैं मेरे लहू में खिलते गुलाब. तुम्हारे दम से हैं मेरे लहू में खिलते गुलाब. मेरे वजूद का सारा निज़ाम तुमसे है. शुक्रिया. और जहाँ जहाँ है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ. जहाँ जहाँ है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ. जहाँ जहाँ है मेरा एहतराम तुमसे है. वाह जी, क्या बात है. क्या मदरहुड के नाम, मदर्स This is for the mothers. Beautiful though. थैंक यू सो मच. Thank you so much. नाज़रीन, ये था आज का ज़बरदस्त. अपने फीडबैक से हमें आगाह कीजिएगा. इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.